ज़िंदगी जीने का मज़ा तब आता है जब कोई बहुत खुश हो और उस खुशी की वजह आप हों। जब कोई दिल दुखाए तो चुप हो जाना बेहतर होता है, क्योंकि जिसे हम जवाब नहीं दे पाते उसे अल्लाह ताला बेहतर जवाब देने वाला है। ज़िंदगी में ऐसा दोस्त बनाएं जो आईना और साया बनकर साथ दे, क्योंकि आईना कभी झूठ नहीं बोलता और साया कभी भी साथ नहीं छोड़ता। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अगर आप चाहते हैं कि आपकी वैल्यू आपके रिश्तेदारों में, लोगों में कभी कम ना हो, तो लोग जो हैं आपको हमेशा सबसे आगे रखें, तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए। कभी कभार ज़िंदगी में ऐसा लम्हा भी आ जाता है कि इंसान चुप रहने में ही अपनी भलाई समझता है, क्योंकि अगर किसी को जो है ना ज़रूरत से ज़्यादा आप दस्तयाब होंगे ना, तो आपकी कदर कम होती जाएगी। ज़िंदगी के साथ साथ वक्त इंसान को बहुत कुछ सिखाता है, और इंसान टाइम के साथ साथ जो है ना बहुत चेंज भी हो जाता है। वक्त के साथ साथ इंसान के अंदर बहुत सारी तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं, जिससे इंसान टोटली जो है ना बदल जाता है। इंसान जो है सारी ज़िंदगी एक जैसा नहीं रहता, वो वक्त के साथ साथ बदलता रहता है। अक्सर लोग कहते हैं कि हमारी कोई बात नहीं सुनता, या फिर हमारी कोई वैल्यू ही नहीं है, या फिर हमारी बात की को जो है ना कोई अहमियत नहीं देता। तो मैं आपको बताऊँ, इसकी सबसे बड़ी वजह आप खुद हैं। इसकी वजह यही होती है कि आप ज़रूरत से ज़्यादा दूसरों को जो है ना इतनी ज़्यादा आप दूसरों को वैल्यू दे देते हैं, इतना ज़्यादा आप दूसरों को जो है ना दूसरों के बातों में दखल अंदाज़ी करने लग जाते हैं कि लोग जो है ना आपको अहमियत देना ही छोड़ देते हैं। या फिर आप ऐसा करें कि दूसरों की बातों के अंदर दखल अंदाज़ी देने से बेहतर ये है कि आप खामोश रहें। खामोश रहने में ही आपकी बेहतरी है। आप अपनी लाइफ में अगर खामोश रहना सीख जाते हैं ना, तो लोग आपकी लाइफ में जो है ना दखल अंदाज़ी करना छोड़ देंगे, और आपकी लाइफ में इतना सुख आ जाएगा जो कभी भी आपने सोचा नहीं होगा। चुप रहना ही आपकी कदर को इतना बढ़ा देता है कि लोगों को आपकी अहमियत का खुद ब खुद अंदाज़ा होने लग जाता है। तो कुछ थोड़ी सी टिप्स मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करूंगी, जिसकी वजह से आप लोग कभी भी अपनी अहमियत को नहीं खो सकते, और आप लोगों की लाइफ में बहुत सारी तब्दीली आ जाएगी। सबसे पहली बात, शिकायत करना छोड़ दें। लोगों के साथ शिकायतें करना बिल्कुल छोड़ दें, क्योंकि लोगों के साथ किसी भी बात का शिकवा करना या शिकायत करना जो है ना वो बिल्कुल फ़ज़ूल है। अगर आप जो है ना लोगों को, अगर किसी ने आपको कुछ कह दिया है, आप उसको उसकी शिकायत कर रहे हैं कि हाँ, फ़लाँ ने मुझे ऐसे कह दिया है, या फिर फ़लाँ ने ये कहा है, उसको ऐसा नहीं कहना चाहिए था। तो अगर जो है ना आप किसी के साथ ये बात शेयर कर रहे हैं ना, किसी के साथ शिकायत कर रहे हैं, या फिर किसी के सामने शिकवा कर रहे हैं, तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो आपके लिए कुछ नहीं कर सकता। वो इंसान कब तक आपकी बात सुनेगा? एक लिमिट होती है हर बात की। इससे बेहतर यही है, अगर किसी ने आपको कुछ कह दिया है, तो आप जो है ना अपनी लाइफ़ में खामोशी इख्तियार कर लें, और अपना जो है ना सारा मामला अल्लाह ताला पर छोड़ दें। तो अल्लाह ताला जो है वो बेहतर जवाब देने वाला है। बेहतरी इसी में है कि आप खामोश हो जाएँ, और जो है ना जिसने आपके साथ जो है ना गलत काम किया है, वो फिर खुद ही अल्लाह ताला के साथ जो है ना आप उसको जवाबदेह होगा। दूसरी बात, कभी भी किसी दूसरे के सामने मत रोएं। अगर आपको कोई दुख है, कोई तकलीफ़ है, कोई आपको शिकवा है, कोई शिकायत है, मैं आपको कब बताऊँगी कि सबसे बड़ी जो ज़ात है वो अल्लाह ताला की है। आप जब भी रोएं उसके सामने रोएं, जब भी गिड़गिड़ाएँ उसके सामने रोएं, लोगों के सामने कभी मत रोएं, क्योंकि जब आप किसी के सामने रोते हैं, वो आपके मुँह पे तो आपका बन जाता है, आपको सहारा देने की कोशिश करता है, लेकिन बाद में वो आपका जो है ना आपकी वही बात दूसरों के साथ करेगा, आपका मज़ाक बनाएगा। तो देखें, बेहतर यही है कि दूसरों के सामने अपना मज़ाक मत बनवाएँ, और दूसरों के सामने रोना मत रोएँ अपनी ज़िंदगी का। अगर आपकी ज़िंदगी में कोई मुश्किलात हैं, कोई परेशानी है आपको, या फिर किसी ने आपके साथ बुरा किया है, तो आप नमाज़ पढ़ें, नमाज़ पे बैठें, अपने अल्लाह के साथ उसका शिकवा करें, अपने अल्लाह के सामने रोएं।
وہ جو ذات ہے نا، اس کے سامنے آپ جتنا بھی رو لیں گے، وہ آپ کا بھرم رکھنے والا ہے، وہ آپ کی بات سنے گا، آپ کی مشکل کا حل نکالے گا۔ اگر آپ انسان کے سامنے روئیں گے، انسان آپ کا تماشا بنا دے گا، کیونکہ کوئی بھی آج دنیا میں کسی کا نہیں ہے سوائے رب کی ذات کے۔ تو اپنا جو ہے جتنا بھی دکھ ہے وہ اللہ کے سامنے رکھیں، کبھی بھی کسی انسان کے سامنے مت روئیں، کسی انسان سے اپنی خوشیوں کی بھیک مانگنا جو ہے نا، مانگنے کی کوشش کبھی بھی مت کریں، کیونکہ کوئی بھی انسان کسی کو کچھ نہیں دے سکتا سوائے ذلت اور رسوائی کے۔ پھر وہ انسان آپ کو تانے دے گا، بعد میں آپ کو باتیں سنائے گا، وہی آپ کی جو بات ہوگی وہ آپ کے لیے رسوائی کا سبب بن سکتی ہے۔ اس سے بہتر یہی ہے کہ آپ اللہ کے سامنے روئیں، کبھی بھی اپنے دکھ کا رونا جو ہے انسان کے ساتھ سامنے کبھی مت روئیں۔ اگلی بات ہے کہ کبھی بھی کسی معاملے میں فوری ری ایکٹ نہ کریں۔ کبھی بھی کوئی آپ کے ساتھ جو ہے نا غلط اگر کسی نے کر لیا ہے، کسی نے آپ کے ساتھ لڑائی کر لی ہے، تو فوری ری ایکشن لینے سے جو ہے نا آپ لوگ باز رہیں، کیونکہ جو فوری ری ایکشن ہوتا ہے وہ ہمیشہ غلط ہی ہوتا ہے۔ جب ہم لوگ قدم اٹھا لیتے ہیں تو پھر اس کے بعد میں ہم لوگ پچھتاتے ہیں۔ پچھتانے سے بہتر ہے کہ آپ فوری ری ایکٹ نہ کیا کریں، سوچ سمجھ کر ہر بات کا فیصلہ کریں۔ اگر کسی نے آپ کے ساتھ برا کر بھی لیا ہے تو آپ جو ہے نا سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں اور سوچ سمجھ کر بات کریں۔ دیکھیں، کہاوت ہے کہ پہلے تولو پھر بولو، اس کا مطلب جو ہے نا لوگ نہیں سمجھتے۔ اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ پہلے تھوڑا سا سوچیں، بولنے سے پہلے سوچیں، سوچ لیں کہ آپ لوگ کیا کہنے جا رہے ہیں، کہیں آپ کا فیصلہ غلط تو نہیں ہے۔ اس کے بعد پھر آپ جو ہے نا اپنے منہ سے بات نکالیں، جو بھی آپ نے بات کرنی ہے اس کو بڑے تحمل کے ساتھ، بڑے جو ہے نا بیٹھ کر اس مسئلے کو سلجھائیں، فوری ری ایکشن نہ لیں۔ اکثر اوقات میں نے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ لڑائی کر لیتے ہیں آپس میں، تو پھر فوراً سے یہ کہہ دیتے ہیں کہ اب تمہارا میرا رشتہ ختم، یا پھر جو ہے نا آج کے بعد ہم لوگوں نے ایک دوسرے کے لیے مر گئے، یا پھر ہم لوگوں نے آج کے بعد بالکل بھی آپ لوگوں کے گھر نہیں آنا، آپ ہمارے گھر نہیں آؤ گے۔ تو یہ جو باتیں ہوتی ہیں نا، ان چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر جب اتنے بڑی باتیں کہہ دی جاتی ہیں تو پھر بعد میں وہ پچھتاوے کا سبب بنتی ہیں۔ اس لیے کوئی بھی بات ہو اس کے اوپر فوری ری ایکشن نہیں لینا چاہیے، فوری ری ایکٹ نہیں کرنا چاہیے۔ تو کوشش کیا کریں جب بھی کوئی بات کریں اس کو بیٹھ کے مسئلے کو سلجھائیں، اپنی کوئی بھی جو ہے نا بات اس کے اوپر فوری ری ایکٹ نہ کریں۔ نیکسٹ میری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ زیادہ بولنے، زیادہ باتیں کرنے سے پرہیز کریں۔ اگر آپ کسی کے ساتھ فون پر بھی زیادہ گوسپ کرتی ہیں نا، تو میں کہتی ہوں کہ اس سے پرہیز کریں۔ اکثر اوقات جب ہم لوگ جو ہے نا بہت زیادہ لمبی کسی کے ساتھ باتیں کرتے ہیں تو اس میں کچھ باتیں ہم لوگ اس طرح کی بھی کر جاتے ہیں جس کی وجہ سے ہمارے سامنے ہی پھر وہ آ جاتی ہیں اور ہمارے لیے ہی شرمندگی کا باعث بنتی ہیں۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ لوگ زیادہ گوسپ کرنے سے پرہیز کریں۔ اگر آپ کسی کے ساتھ بیٹھ کر بھی بات کر رہے ہیں تو بہت زیادہ بولنے سے پرہیز کریں، بہت زیادہ کبھی مت بولیں، کیونکہ زیادہ بولنے والے کو اکثر پاگل ہی کہا جاتا ہے۔ وہ جو زیادہ بولنا ہے وہ آپ کی صحت کے لیے بھی بالکل اچھا نہیں ہے، وہ آپ کی صحت پر بھی غلط اثر انداز ہوتا ہے۔ اس سے زیادہ بولنے کی وجہ سے آپ کی صحت بھی خراب ہوتی ہے اور دوسرا بندہ بھی پھر آپ کو اہمیت نہیں دیتا، وہ یہ سمجھتا ہے کہ آپ تو بہت زیادہ بولتے ہیں، پتہ نہیں آپ کا دماغ خراب ہے۔ تو دیکھیے، آپ لوگ کو دیکھیے گا کہ اکثر اوقات جب آپ لوگ زیادہ باتیں کرتے ہیں نا تو پھر بعد میں لوگ یہی کہتے ہیں کہ فلاں بندہ تو پتہ نہیں پاگل ہے، وہ تو بہت زیادہ بولتا ہے۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ اتنی بات کریں جتنی آپ کا مطلب ہے، اپنے مطلب سے زیادہ کبھی کسی کے ساتھ بات نہ کریں۔ اگر کسی کے محفل میں بھی آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو اتنی بات کریں جتنی کی ضرورت ہے اور اتنی بات کریں جتنی آپ سے پوچھی جائے۔ تو زیادہ بولنے سے، زیادہ گوسپ کرنے سے آپ لوگ پرہیز کریں۔ خاموش رہنے میں بہت بہتری ہے، خاموش رہنا جو ہے نا اللہ تعالیٰ کو بھی بہت پسند ہے، اور خاموشی اختیار کرنے والے کی ہی ہمیشہ جیت ہوتی ہے۔ تو کوشش کیا کریں کہ خاموشی اختیار کریں۔ اور جو میں نے جو چھوٹی چھوٹی باتیں آپ لوگوں کو بتائی ہیں نا، یہ ہی زندگی کا نچوڑ ہے، اور یہ ساری باتیں جو ہیں بالکل سچ ہیں، ایسا ہی ہوتا ہے۔ دیکھیں، کسی کے سامنے اپنے رونے سے جو ہے نا آپ کا مسئلہ کبھی بھی حل نہیں ہوتا۔ آپ کسی کے سامنے اپنی جو ہے دکھ کا رونا رو تو دیتے ہیں، لیکن وہ پھر آگے جا کے دوسروں کو بتاتا ہے، پھر آگے جا کے وہ اگلے بندے کو بتاتا ہے۔ اس طرح سے آپ کی بات کا جو ہے نا وہ تماشا بن جاتا ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ دوسروں کے ساتھ اپنا دکھ کبھی شیئر ہی نہ کریں۔ جو بھی ہے آپ کے دل میں ہے، آپ اپنے اللہ کے ساتھ
ساتھ شیئر کریں جو کہ دکھوں کو حل کرنے والا ہے، جو آپ کی مشکلات سے آپ کو نکالنے والا ہے، تو بہتر یہی ہے آپ اسی کے ساتھ اپنے سارے معاملات جو ہے نا ڈسکس کریں۔ یہی میری آج کی چھوٹی سی ویڈیو تھی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، چینل پر جو نئے ہیں جلدی سے سبسکرائب کر لیجئے۔ اللہ حافظ۔